بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پروگرام قرآنی خزائن کے ساتھ آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم ایک ایسی کھانسی جو علاج کے باوجود ٹھیک نہ ہو، اس کا ایک بہت سمپل سا اور چھوٹا سا عمل بتاتا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ اس طرح کریں کہ آپ بدھ والے دن صاف سفید چھوٹے چھوٹے کاغذ کے چھوٹے چھوٹے پیس کر کے ٹکڑے کر کے ساتھ وہ اپنے سامنے رکھ لیں۔ ان کے اوپر بسم اللہ لکھیں یا 786 لکھ لیں، نیچے یا مستبین سیاہی کے ساتھ بلیک پین کے ساتھ یا مستبین یہ لکھنا ہے۔ یہ 7 ٹکڑے جو ہوں گے چھوٹے چھوٹے، ان کے ہر ایک کے اوپر صرف ایک مرتبہ لکھیں گے یا مستبین، پھر دوسرے پہ تیسرے پہ اسی طرح 7 ٹکڑوں پہ یا مستبین لکھیں گے۔ بدھ والے دن پہلی سات میں صبح جب ہمارا فجر کا ٹائم ختم ہوتا ہے تو دن کی پہلی سات شروع ہوتی ہے، اس گھنٹے کے اندر آپ نے یہ لکھنا ہے۔ تو لکھنے کے بعد آپ نے ایک لینا ہے، وہ تعویذ کی شکل دے لیں، چھوٹا سا اس کو طے کر لیں اور گلاس کے اندر اس کو ڈپ کر دیں پانی والے گلاس میں۔ اس گلاس سے 3 خوراکیں ایک دن کی لیں، وہ 7 دن پینے ہیں۔ ایک تعویذ ایک دن پئیں گے، اس کا 1-2 منٹ اس کو ڈپ رکھیں، اسی میں رہے اور تھوڑا سا دوسرے گلاس میں پانی نکال لیں۔ 3 خوراکیں کر لیں ایک گلاس کی، ایک خوراک نکالیں صبح، وہ آپ پئیں 3 گھونٹ کر کے، پھر بعد ظہر آپ دوسری خوراک نکالیں، پھر رات سونے سے پہلے تیسری خوراک نکالیں۔ اسی طرح یہ عمل روزانہ آپ دہرائیں گے اور 7 دن تک یہ عمل کریں گے۔ آپ یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کی کھانسی جو ہے ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائیں گے۔ یہ بہت مجرب ہے، بہت ہی پر اثر ہے، ضرور کیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائیں، ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔